اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میں سید عارف شاہ لیکچرر ہیڈ آف انگلش ڈپارٹمنٹ فضائی انڈر کالج کوہاٹ اتنے سال سے بچوں کو پڑھاتے ہوئے مجھے ایک بات کا احساس رہا کہ جو مسئلہ بطور طالب علم میرے ساتھ رہا وہ 20 سال پڑھائی کے کیریئر کے بعد میں نے محسوس کیا کہ میرے بچوں کے ساتھ بھی ہے اور وہ مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے بچوں کو پتہ نہیں ہوتا ایف ایس سی کے لیول پر کہ ہمیں کہاں جانا ہے اور ہمیں کیا کرنا ہے. بہت سارے بچے ایسے ہیں جو ڈاکٹر نہیں بننا چاہتے لیکن ان کے پیرنٹس انہیں ڈاکٹر بنانا چاہتے ہیں. بہت سارے بچے ایسے ہیں جو انجینئرنگ میں نہیں جانا چاہتے لیکن ان کے پیرنٹس انہیں انجینئر بنانا چاہتے ہیں. اور بہت سارے بچوں کو اللہ تعالیٰ نے وہ صلاحیتیں دی ہیں جو جن کو ایکسیل کرنے کے لیے وہ کچھ نہیں کر رہے. آئی بی اے پاکستان اس لحاظ سے ایک صدقہ جاریہ کا کام کر رہا ہے کہ مختلف جگہوں پہ جا کر پاکستان کے مختلف علاقوں میں جا کر کوہاٹ جیسے دور دراز اور نسبتاً پسماندہ علاقے میں آ کر یہاں کے بچوں کو بتا رہا ہے اور سکھا رہا ہے کہ آپ کیا کرنا چاہتے ہیں اور آپ کیا کچھ کر سکتے ہیں, آپ میں کتنی کیپیسٹی ہے اور آپ میں کتنی کیپیبلٹی ہے اور آپ کی اسپیشلائزڈ فنکشنز کیا ہیں. تو ہمارے بچوں کو بہت ساری چیزیں نہیں پتہ تھیں, آج کے سیمینار کے بعد بہت ساری چیزیں ان کو پتہ چلیں اور بہت سارے سوالات کے جواب ان کو ملے. میں آئی بی اے کی ٹیم کا اور آج کے سیمینار کے کنڈکٹ کرنے والے سر کا بہت زیادہ مشکور ہوں اور دل سے یہ دعا کرتا ہوں کہ آئی بی اے کو اللہ تعالیٰ مزید ترقی عنایت فرمائے اور ہمارے بچوں کے لیے مزید راستے کھل جائیں. اور ان شاء اللہ تعالیٰ ویل بی لکنگ فارورڈ کہ آئی بی اے ہمارے لیے پاکستان میں مزید برانچز بھی کھولے گا تاکہ ہمارے دور دراز کے بچے ان شہروں میں جا کر پڑھ سکیں جو ان کے لیے زیادہ ایکسیسیبل ہیں. بہت بہت شکریہ, ان شاء اللہ آپ کی طرف سے مزید تعاون کا ہم انتظار کریں گے. بہت بہت شکریہ.